قرآننا يا قوم مصدر عزنا قرآننا. کچھ بھی اس سے نہیں ہے پوشیدہ، وہ ہے ہر شے کا جاننے والا. عرش کے سائے میں کھڑا ہوگا اس کا ہر حکم ماننے والا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی دیکھ لے گا. اگر چاہیے جنت تو چن لیجئے قرآن و سنت.